السلام علیکم دوستو، آپ سب کا خیر مقدم ہے ہمارے یوٹیوب چینل میں جس کا نام ہے شیخ شیپ فارم سوپور کشمیر۔ دوستو آج میں آپ کو بتاؤں گا کہ شیپ فارمنگ جو ہے وہ بگنرز کے لیے مفید کیوں ہے، کیوں یہ زیادہ بہتر ہے باقی فارمنگ کے مقابلے میں۔ دوستو سب سے پہلے اگر بات کی جائے بیڑ فارم کی، بیڑ کے زیادہ فائدے ہیں اور یہ زیادہ انٹیلیجنٹ ہے باقی جانوروں کے مقابلے میں۔ سب سے پہلے یہ ایزی ٹو مینیج ہے، بیڑ جو ہے ان میں دقت نہیں آتی انہیں زیادہ بڑھانے میں، یا پھر کہہ سکتے ہیں کہ ان کی مینجمنٹ جو ہے وہ آسان ہے گایوں کے مقابلے میں۔ آپ ایک فارم سٹارٹ کر سکتے ہیں یا شروع کر سکتے ہیں 20 سے لے کے 50 بیڑوں کے نزدیک، اور ان کی تعداد جلدی ہی بڑھ جاتی ہیں۔ اس کے برعکس ہم ان سے اون بھی لے سکتے ہیں، دودھ بھی لے سکتے ہیں، گوشت بھی لے سکتے ہیں اور لینولین بھی لے سکتے ہیں، جو کہ کچھ سکن کیئر وغیرہ پروڈکٹس میں استعمال ہوتا ہے، اور یہ نیچر کے لیے بھی مفید ہے کیونکہ ان سے نکلنے والے ویسٹ کو ہم کھاد میں استعمال کرتے ہیں۔ ان کو آپ دو طریقے سے پال سکتے ہیں، یا تو آپ انہیں نیچرل لینڈسکیپ میں چھوڑ کر گرازنگ کے لیے چھوڑ سکتے ہیں، یا تو آپ ان کے لیے خوراک گھر پر ہی لا سکتے ہیں اور گھر پر ہی کھلا سکتے ہیں۔ یہ دونوں ہی مرحلے میں خوش رہیں گی، اور یہ باقی جانوروں کے مقابلے میں کم پانی استعمال کرتی ہیں، اور یہ کافی سمارٹ اور انٹیلیجنٹ ہوتی ہے کیونکہ یہ ایک ساتھ 50 افراد کو یاد رکھ سکتی ہے۔ ان میں انسان اور بیڑ دونوں شامل ہے، یہ انسان کو اپنے فیس سے بھی پہچان سکتے ہیں، اور یہ کافی فرینڈلی قسم کے جانور ہے۔ یہ باقی جانوروں کے ساتھ جلدی ہی دوستی کرنا جانتی ہے۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ انفارمیشن پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئی تو شیئر کیجیے گا اپنے دوستوں کے ساتھ، اور جس نے بھی ابھی تک ہماری چینل کو سبسکرائب نہیں کیا پلیز سبسکرائب کر دیں۔ شکریہ ویڈیو دیکھنے کے لیے۔